नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। आज की इस वीडियो में इंशाअल्लाह हम मुल्हिदीन के कुछ एतराज़ों का जवाब देंगे। अच्छा, ये एतराज़ और जवाब कोई नए नहीं है, सब पुराने हैं, लेकिन चूँकि उन्हीं सवालों को, उन्हीं एतराज़ों को बार बार दोहराया जाता है, इसलिए उनके जवाब भी देने पड़ते हैं। अच्छा, ये सवालात इस तरह से हैं जो एक मुसलमान के दिल में भी कभी कभी आ जाते हैं। तो जिन लोगों के जहन में ये सवालात है उनके लिए तो ये जवाब होंगे, और जिन लोगों के जहन में ये सवालात नहीं हैं, आ जाते हैं, तो उनके लिए भी इंशाअल्लाह ये मालूमात अफजा होंगे। आज इंशाअल्लाह इस वीडियो में कुछ सवालों के जवाबात होंगे, और आइंदा भी इस तरह की वीडियो आती रहेगी जिसमें इस तरह के सवालात आते रहेंगे और उनके जवाबात जो सोशल मीडिया पर मुल्हिदीन की तरफ से घूमते रहते हैं। अब मैं देखता रहता हूं कि वो जावेद अख्तर साहब जो बॉलीवुड से जुड़े हुए हैं, उनकी वीडियो आती रहती है जिसमें कुछ मुल्हिदाना सवालात होते हैं। नसरुद्दीन शाह, ये भी जो है बॉलीवुड से जुड़े हुए हैं, फिल्म इंडस्ट्री से, इनके भी कुछ वीडियोस आते रहते हैं, और इसी तरह दूसरे मुल्हिदीन हैं, उनके सवालात आते रहते हैं। तो अब लोग इस तरह के लोगों को ज़्यादा देखते हैं, और फिर जब इनकी तरफ से इस तरह के सवालात आते हैं तो कंफ्यूज हो जाता है आदमी, यार बहुत पते की बात कह दी, वाकई में तो सवाल बनता है, हमारे जहन में तो ये बात है ही नहीं। तो इस तरह मुल्हिदीन के जो सवाल है, उनके जो जवाबात हैं, तो आज इस वीडियो में उन्हीं कुछ सवालों का जवाब दिया जाएगा। पहला सवाल, एक मुल्हिद का एतराज़ ये है कि कुरान करीम अल्लाह ताला की किताब है, लेकिन इसमें कुछ ऐसी बात लगती नहीं कि भाई इसको खुदा का कलाम मान ले, कुछ ख़ास होना चाहिए। इसमें तो कुछ ऐसी बात लगती नहीं कि भाई अल्लाह ताला का कलाम है। तो उनको जवाब ये है कि देखो, सबसे पहले तो ये बताओ कि आपको अल्लाह ताला का कलाम क्यों नहीं लगता। आपके पास अल्लाह ताला की ऐसी कौन सी किताब है जिसको हम मेयार बना सकते हैं कि भाई हाँ, अल्लाह का कलाम ऐसा होना चाहिए। अगर आपके पास है तो ले आओ, और जाहिर सी बात है कि आपके पास कोई किताब ऐसी है ही नहीं, तो फिर कैसे कह सकते हो कि अल्लाह का कलाम ऐसा होना चाहिए, ऐसा नहीं होना चाहिए। आपको क्यों नहीं लगता अल्लाह ताला का ये कलाम है? अगर ये नॉर्मल सा कलाम है, नॉर्मल सी किताब है, तो कुरान ने तो जगह जगह चैलेंज दिया है कि तुम्हें अगर ये अल्लाह का कलाम और किताब नहीं लगती तो इस जैसी कोई सूरत बनाकर दिखा दो। और सूरह बकरा तो दूर की बात, कुरान ने तो चैलेंज दिया है कि इन्ना आतेना जैसी सूरत ही बनाकर ला दो। आज के मुल्हिदीन कहाँ से ऐसी सूरत लाएंगे? उस वक्त जो हुजूर के ज़माने में जिस वक्त कुरान उतर रहा था, उस वक्त ही नहीं ला सके, हालांकि वो अरबी के माहिर थे, अरबी दांत है, और उनकी जो मादरी ज़ुबान थी वो भी अरबी थी। आजकल के जो लोकल मुल्हिदीन हैं, ये कहाँ से लाएंगे? सवाल नंबर 2, बाज़ मुल्हिदीन का सवाल ये है कि कुरान पत्नी कैसी कैसी बातें बयान करता है। अब देख लो, यही तब्बत यदा अबी लहब के, अबू लहब के दोनों हाथ हलाक हो जाए, टूट जाए, ऐसे हो जाए, ये कोई खुदा के करने की बातें हैं क्या? खुदा को ऐसी बात करनी चाहिए? खुदा को तो ऊंची ऊंची बात करनी चाहिए, कैसी बातें हैं? तो जवाबन अर्ज है कि देखो, तब्बत यदा अबी लहब, इसका मतलब ये है कि अल्लाह ने और कुरान ने पेशीन गोई कर दी कि अबू लहब ईमान नहीं लाएगा। उसने पेशीन गोई की और वो सच साबित होकर रही। कुरान ने कहा था अबू लहब ईमान नहीं लाएगा। इस सूरत के उतरने के बाद अबू लहब तकरीबन 10 साल जिंदा रहा। कुफ्फारे मक्का कुरान को झूठा करने के लिए मंसूबा बंदी करते थे, मशवरा करते थे, उसके लिए कलाम तैयार किया करते थे। अबू लहब कुरान को झूठा साबित कर सकता था। कैसे? वो ईमान लाता, चाहे वो झूठ मूठ ही ईमान ले आता, तो कुरान की बात झूठी साबित हो जाती। कुरान ने कहा था कि अबू लहब ईमान नहीं लाएगा, अबू लहब कुरान को झूठा साबित कर देता कि वो झूठ मूठ का ईमान लाकर ईमान वालों में शामिल हो जाता, कुरान का दावा झूठा साबित हो जाता। लेकिन नहीं, 10 साल तक जिंदा रहा। कुरान ने कह दिया था ये ईमान नहीं लाएगा, वो ईमान नहीं लाया, झूठा भी ईमान नहीं लाया। तो ये तो कुरान के सच्चा होने की बहुत बड़ी दलील है। बाज लोग इसी सूरत को पढ़कर ईमान लाए हैं,
یہ میں آپ کو بتلا دوں تبت یدا کو کہ اتنے کانفیڈنس کے ساتھ قرآن نے دعویٰ کیا کہ یہ ایمان نہیں لائے گا اور وہ لایا نہیں، حالانکہ اس کے پاس موقع تھا، حالانکہ اس کے پاس وقت تھا کہ قرآن کو جھوٹا ثابت کر دیتا ایمان لا کر، لیکن اتنے کانفیڈنس کے ساتھ قرآن نے بات کہی تھی نہیں لائے گا اور وہ نہیں لایا۔ تو یہ تو قرآن کے سچا ہونے کی دلیل ہے۔ سوال نمبر 3 ملحدین کی طرف سے جو سوال ہوتا ہے، پہلی وحی کو لے کر یہ سوال ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے پہلی وحی نازل کب ہوئی؟ جب حضور غار حرا میں تھے، اللہ کا فرشتہ آیا اور حضور پر وحی اتاری اور حضور کو پیغمبر بنا دیا۔ اب سوال ملحدین کیا کرتے ہیں اعتراض کہ بھئی جب اللہ کو حضور کو پیغمبر بنانا تھا، ایک عہدہ اور منصب دینا تھا، ان کے پاس وحی اتارنی تھی تو پہلے ان کو بتلا دیتے۔ یہ کیسا نظام ہے اللہ تعالیٰ کا کہ اگلا آدمی پیغمبر بننے والا ہے اور اس کو پتہ بھی نہیں، ایک دم سے وحی آئی اور اس کو پیغمبر بنا دیا۔ اگر آپ کسی کو کسی عہدے پر بٹھانا چاہتے ہیں، اس کو کوئی عہدہ دینا چاہتے ہیں تو اس کو بلاتے ہیں، بتاتے ہیں کہ دیکھو بھائی ہم آپ سے یہ کام لینا چاہ رہے، آپ کو یہ عہدہ دینا چاہ رہے، آپ کے اوپر یہ ذمہ داری ڈالنا چاہ رہے، پھر اس کو وہ ذمہ داری سمجھائی جاتی ہے اور وہ ذمہ داری کو لے کر آگے بڑھتا ہے۔ تو یہ اللہ تعالیٰ نے کیسے کیا کہ حضور کو پیغمبر بھی بنا رہے اور حضور کو بتا بھی نہیں، ایک دم فرشتہ آیا اور حضور پر وحی نازل کر دی اور پیغمبر بن گئے۔ تو یہ تو بڑی ہی عجیب سا نظام ہے، ہنسی والی بات ہو گئی۔ تو جواباً عرض یہ ہے کہ غار حرا میں حضور پر وحی پہلی اتری ہے، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ حضور کو پہلے سے پتہ نہیں تھا کہ وہ پیغمبر بننے والے ہیں، حضور کو پہلے سے پتہ تھا۔ غار حرا میں حضور نبی نہیں بنے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے پہلی بار خبر نہیں آئی، اللہ تعالیٰ کی طرف سے تو پہلے ہی پتہ چل گیا تھا حضور کو کہ میں پیغمبر بننے والا ہوں۔ کیسے؟ بخاری شریف کی حدیث نمبر 3 لے لو، حضرت عائشہ سے منقول ہے، جو اس حدیث میں اس پورے واقعے کی تفصیل ہے۔ وہاں کیا ہے؟ حضرت عائشہ فرماتی ہے حضور پر جو وحی کی ابتدا ہوئی وہ خوابوں کے ذریعے، خوابوں کے ذریعے۔ تو جب حضور کو خوابوں کے ذریعے سے پتہ چل گیا تھا کہ میں نبی ہوں، میں عام آدمی نہیں ہوں، تو پھر یہ کہنا کہ غار حرا میں ایک دم اچانک سے حضور کو بتلانا، وحی نازل کر کے ان کو پیغمبر بنا دینا، تو یہ پہلی بار نہیں تھا۔ غار حرا میں وحی اور فرشتہ پہلی بار آیا، یہ تو بات ضرور ہے، لیکن حضور کو پہلے سے پتہ نہ ہو یہ غلط ہے، حضور کو پہلے سے پتہ تھا، خوابوں سے حضور کے وحی کی ابتدا ہو گئی تھی۔ یہی وجہ ہے کہ حضور وحی نازل ہونے سے پہلے غار حرا میں جایا کرتے تھے عبادت کے لیے، خوابوں سے پہلے تو جایا نہیں کرتے تھے۔ تو اگر حضور کو پتہ نہیں تھا کہ میں نبی بنایا جانے والا ہوں تو غار حرا میں کیوں جاتے تھے؟ غار حرا میں اسی لیے جاتے تھے کیونکہ وہ سمجھ گئے تھے کہ میں اللہ کا نبی بننے والا ہوں، مجھ پر وحی اترنے والی ہے، اسی لیے تو جاتے تھے۔ ایک سوال یہ ہے کہ حضور کے زندگی میں قرآن کتابی شکل میں نہیں آیا تھا، حضور کے بعد آیا حضرت عثمان کے زمانے میں، حالانکہ حضور کا سب سے بڑا مقصد قرآن کو پہنچانا تھا، کتاب کو پہنچانا تھا، تو حضور کو کتابی شکل میں قرآن کو تیار کروانا چاہیے تھا۔ جب حضور نے کتابی شکل میں قرآن کو نہیں مرتب کروایا تو حضور نے اپنی ذمہ داری پوری نہیں کی، اور ہم کیسے مان لے کہ جو آج کتابی شکل میں قرآن ہے یہ وہی قرآن ہے جو حضور کے زمانے میں تھا؟ جواباً عرض یہ ہے کہ دیکھو حضور کے ذمے اللہ کا پیغام پہنچانا تھا، کتاب مرتب کرنا نہیں تھا، کیونکہ کتاب تو ایسی چیز ہے جو الگ الگ شکلوں میں ہو سکتی ہے۔ مثلاً آج کے دور میں دیکھ لو، جو چیزیں پہلے کاغذ میں اور کتابی شکل میں آتی تھی اب وہ PDF میں بھی آنے لگی، اور اب PDF میں آ رہی ہے، آئندہ زمانے میں پتہ نہیں کیا ہو جائے۔ تو حضور کا مین کام کتابی شکل مرتب کرنا نہیں تھا، حضور کا مین کام تھا لوگوں تک اللہ کا پیغام پہنچا دینا، اور وہ پہنچایا۔ چنانچہ حضور نے اپنے آخری خطبے میں حج کے موقع پر لوگوں سے پوچھا کہ کیا میں نے اللہ کا کلام اور پیغام پہنچا دیا یا نہیں؟ تو لوگوں نے سب نے جواب دیا
کہ ہاں آپ نے اللہ کا پیغام پہنچا دیا۔ قرآن کریم لوگوں کے پاس موجود تھا۔ اب اگر ضروری نہیں ہے کہ اگر ایک آیت یا ایک سورت یا قرآن کا کچھ حصہ کہیں پر جل گیا یا ختم ہو گیا تو باقی جگہوں سے بھی ختم ہو گیا۔ چنانچہ آج کے دور میں دیکھ لو، اگر کہیں جگہ اللہ نہ کرے ایسا ہو قرآن کریم جل جاتا ہے کسی شہر میں، تو کیا وہ سارے شہروں میں ختم ہو جائے گا؟ کیا سارے شہروں میں جل جائے گا وہ؟ اگر ایک جگہ ختم ہو رہا ہے، ضروری تھوڑی کہ دوسری جگہ بھی ایسا ہی ہو رہا ہے۔ تو قرآن اس وقت بھی موجود تھا، اب بھی موجود ہے، بس یہ ہے کہ شکلیں الگ الگ ہے۔ حضور کے زمانے میں سینوں میں تھا، چمڑوں پر لکھا ہوا تھا، کاغذ پر لکھا ہوا تھا، اس کے بعد پھر کتابی شکل میں آ گیا، اب PDF کی شکل میں بھی آ گیا، پھر اور کسی شکل میں آ جائے گا۔ تو شکلیں تو بدلتی رہے گی لیکن قرآن موجود رہے گا۔ جیسے اب مختلف شکلوں میں قرآن موجود ہے، حضور کے زمانے میں بھی ایسا ہی موجود تھا۔